یہ کنونشن منعقد کیا گیا ہے الحمدللہ نماز تراویح کے بعد سے چلا ہے اور ابھی حضرت والد صاحب میں آئیں گے وہ بھی آپ کو تھوڑا قاضی علی کے بارے میں تھوڑا جمائیں گے اور بتائیں گے کہ قاضی علی کتنا کیوں تھا کس لیے ہے کیوں اٹھا ہے مسلمانوں سوچنے کی بات ہے کیا وہ امیر ایوب جو لاہور میں بیعت میں حضور علیہ السلام اور قرآن کی شان میں توحید کی جس کی بڑی توحید کی کیا خطرناک توحید کی کل حضور علیہ السلام اور قرآن کر قیامت کے دن تیرے سے سوال کر دے اے میرے امتی اس شخص نے میرے بارے میں توحید کی تو نے کیا کیا آپ اس وقت جواب کیا دو گے کیا دو گے مجھے ذرا بتا کر بتا دو کہ کیا دو گے کیا بولے گے آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اللہ کا نبی شراب پیتے ہیں مرزا غلام احمد قاری نے اللہ کا نبی اور مرزا غلام احمد قاری نے شراب پیتا ہے اللہ کا نبی شراب نہیں پیتا جو شراب پیو اللہ کا نبی جو بنا کرے وہ اللہ کا نبی جو پتھر کھائے اور گڑ دیکھتے کیا کرے وہ اللہ کا نبی اللہ نے حضرت شجاع والی صاحب نے ختم نبوت کانفرنس میں بتایا تھا کہ ایک پنجاب کے علماء نے بہت بزرگ ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ اللہ نے فرمایا ہے اللہ نے کہا ہے زنا شراب اللہ کے نبی کے قریب نہیں جا سکتی اور کہا کہ ہم اس گناہ کے قریب نہیں جائیں یہ گناہ اللہ کے نبی کے قریب نہ آئے گا نہ ہم اس گناہ کے قریب نہ جائیں قرآن کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر آج کوئی کسی کے مرشد کو کسی کے استاد کو کسی کے باپ کو گالی دی جائے آپ برداشت نہیں کر سکتے اس استاد کا سر قلم کر دو گے ارے آج کتنے استاد ہیں حضور علیہ السلام کو قرآن کی توہین کی جا رہی ہے قرآن کی توہین کی جا رہی ہے حدیث کی توہین کی جا رہی ہے صحابہ کی توہین کی جا رہی ہے قرآن پاک کو جلایا جا رہا ہے آپ نے سنا ہوگا کہ گوجرات کے علاقے میں قرآن پاک کو کس نے جلایا قرآن پاک راکھ بن گیا آپ نے اس وقت سوچا کہ آپ کے آنکھوں میں کیا آنسو آ گیا آپ بتائیں آپ ذرا توجہ کریں اور یہ آج عمل کر سوچیں کہ ہم ختم نبوت کی خاطر اپنے مال بھی قربان کر دیں گے اپنی جان بھی قربان کر دیں گے اپنے بچوں کو بھی قربان کر دیں گے اور ہم اپنی جان جو حضور علیہ السلام کو قربان کر دیں گے جب کرنے کے لیے تیار ہیں ہاتھ بڑھاؤ قربان آگے عرض کر کے دیتے وہ مارے گئے آپ نے ختم نبوت کے